बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक अफसोसनाक और बुरी ख़बर है। कल रात पेशावर में सरबन के इलाके में एक पुलिस स्टेशन पे दहशतगर्दों ने हमला किया और उसके दौरान एक डीएसपी और 2 पुलिस एहलकार उसमें शहीद हुए हैं। जो एसएसपी पेशावर को मैं सुन रहा था तो उनके मुताबिक इस हमले में ये मिड नाइट को ये हमला हुआ और उसमें दहशतगर्दों ने जदीद हथियार इस्तेमाल की, उसके साथ-साथ ग्रेनेड का इस्तेमाल किया गया और उनकी कोशिश थी कि वो पुलिस स्टेशन तक पहुंच सके, लेकिन उनके हमले को एक किस्म के नाकाम बनाया गया। और उसके बाद जब पुलिस ने वहाँ पे सर्च ऑपरेशन लॉन्च की तो उस दौरान फिर ये जो डीएसपी शहीद हुई है और उनके साथ 2 दूसरे एहलकार शहीद हुए, तो वो बेसिकली उनके मुताबिक सर्च ऑपरेशन के दौरान शहीद हो चुके हैं। लेकिन ये डेवलपमेंट इंतहाई ख़तरनाक है। पेशावर तक एक बार फिर दहशतगर्दों का पहुंचना, उससे पहले आप लोग देख रहे थे कि जो जनूबी अज़ला है जिसमें लकी मरवत, डेरा इस्माइल ख़ान, बन्नो और साथ नॉर्थ साउथ वज़ीरिस्तान और इन इलाकों के अंदर ऑलरेडी पुलिस को टारगेट बनाया गया है। चूँकि ये सिक्योरिटी का जो फर्स्ट एक लाइन है, उसको ये शायद आप लोगों को याद होगा जब 2007-8 के बाद इस रीजन के अंदर दहशतगर्दी शुरू हुई तो उस वक़्त भी उनका पहला जो टारगेट था वो पुलिस ही थे। और मुझे आज भी याद है क्योंकि उस वक़्त मैं सवात और दीर और उन इलाकों को कवर करता था अपने एक टीवी चैनल के लिए। तो उस वक़्त भी उनका जो निशाना था वो बेसिकली पुलिस थी और पुलिस स्टेशन को निशाना, उनके पुलिस चेक पोस्टों को निशाना, रास्ते में पेट्रोलिंग पार्टीज़ पे हमला, इस किस्म की चीज़ें उस वक़्त भी किए जाते थे। और शायद आप लोगों को ये भी याद होगा कि उस वक़्त पुलिस के लिए काफ़ी मुश्किल हो चुका था कि अपने आप को डिफ़ेंड करे, क्योंकि पुलिस के पास उस किस्म की जदीद हथियार और सहूलियात मौजूद नहीं जो इन दहशतगर्दों के पास मौजूद होते हैं। इसी वजह से उनके लिए अपने आप को इस किस्म की सिचुएशन के अंदर फिर अकेले डिपेंड करना काफ़ी मुश्किल होता है। और इसी वजह से हम कई महीनों से मरकज़ी हुकूमत से यही कह रहे हैं कि इस सूरत-ए-हाल को सीरियस लिया जाए, क्योंकि ये पुलिस का काम नहीं है और न पुलिस इस किस्म की सूरत-ए-हाल को कंट्रोल करने की सलाहियत रखते हैं, क्योंकि ये एक मुनज़्ज़म जो दहशतगर्दी है जिसके पीछे काफ़ी सारे बाहर दुनिया के इंटेलिजेंस एजेंसीज़ होते हैं, उनको सहूलियात देते हैं, असलहा देते हैं और जदीद असलहा, ट्रेनिंग, ये सारी चीज़ें उनके पास होती है। तो फिर उसको काउंटर करने के लिए आपको फ़ौज इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि फ़ौज के बग़ैर अकेला पुलिस के लिए इन चीज़ों को कंट्रोल करना वो मुमकिन नहीं होता। और ये जो सूरत-ए-हाल बन गई है और पिछले तकरीबन 9 महीनों के दौरान जब से ये हुकूमत आई है तो इसके बाद यहाँ पे अमन व अमान की सूरत-ए-हाल ख़राब होने का सिलसिला शुरू हुआ। पहले लोगों को अफ़गानिस्तान से एक किस्म के लाया गया, क्योंकि बॉर्डर पे जब आप उनको इजाज़त देते हैं कि आप बॉर्डर को क्रॉस करके यहाँ तक पहुँच जाए और फिर आप बॉर्डर और सवात के दरमियान काफ़ी बड़ा फासला है। इसी तरह दीगर जो मिसाल के तौर पे दीर का इलाका है मैदान, तो मैदान और बॉर्डर के दरमियान काफ़ी रास्ता है और उसके बीच में काफ़ी सिक्योरिटी लेयर्स हैं, तो उसको क्रॉस करके वहाँ तक पहुँचना यकीनी तौर पे वो एक काफ़ी सारी सवालिया निशान उस पे उठाए गए उस वक़्त और उसकी वजह से मुकामी लोगों ने उसके ख़िलाफ़ एहतजाज किया। वो घरों से निकले, सड़कों पे आए और फिर उन्होंने ये मुज़ाहिमत की और उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि अगर हुकूमत इस सूरत-ए-हाल को कंट्रोल नहीं कर सकती तो फिर यहाँ से जो हुकूमती इदारे हैं, सिक्योरिटी इदारे हैं, वो साइड पे हो जाए और अवाम ख़ुद इस सूरत-ए-हाल को कंट्रोल कर लेंगे। और यकीनी तौर पे यहाँ के जो लोग हैं वो कर सकते हैं, क्योंकि उनको पता है कि इस सूरत-ए-हाल को किस तरीके से कंट्रोल करना पड़ेगा। और मेरे ख़्याल में उसके बाद जब लोग निकल आए और उन्होंने ये ऐलानात कर दिए और फिर उनको पता चला कि अभी लोग निकल आ रहे हैं, क्योंकि
دیکھیے وہ سٹیز نہیں ہیں، شہری علاقے نہیں ہیں، وہ سارے کے سارے گاؤں ہیں۔ فرض کریں میرا گاؤں ہے تو میرے گاؤں کے اندر جو بھی بندہ باہر سے آئے گا تو پورے گاؤں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو بندہ ہے یہ نہ اس گاؤں کا ہے نہ میرے قریب کسی گاؤں سے اس کا تعلق ہے، تو اسی وجہ سے ان کے لیے کنٹرول کرنا اتنا مشکل نہیں ہوتا۔ وہ بڑی آسانی سے ان کو پکڑ سکتے ہیں، ان کو مار سکتے ہیں اور ان کو روک سکتے ہیں۔ سیم یہی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزیرستان ایریا کے اندر لوگ نکل آئے ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں، تو پھر اگر یہی صورتحال ان علاقوں کے اندر بن گئی ہے تو پھر اس کا بہترین راستہ یہی ہے کہ لوکل لوگوں کو اختیار دیا جائے کہ وہ ابھی ان کو کنٹرول کر سکے، اور لوکل لوگ اس کو کر سکتے ہیں، ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہے۔ اس کا بہترین حل یہی ہے کہ آپ مقامی لوگوں کو اعتماد میں لیں، ان کو اپنے ساتھ بٹھائیں، اور اس کے لیے ایک طریقہ کار بنائے کہ مقامی لوگوں کے ساتھ مل کر آپ اس صورتحال کو کنٹرول کریں، اور یہ کنٹرول ہو سکتا ہے، یہ اتنا مشکل نہیں ہے۔ لیکن اس کے لیے صرف اور صرف یہ ہے کہ جو ہماری سیکیورٹی ادارے ہیں یا جو حکومت ہے ان کو تھوڑا سا پہل کرنا پڑے گا۔ اگر آپ لوگ پہل کریں گے، آپ لوگ مقامی لوگوں کو اعتماد میں لے اور پھر ان کو آپ اجازت دے کہ آپ اس کو کنٹرول کریں، تو آپ دیکھ لیں کہ ود ان فیو ڈیز، میرے خیال میں چند دنوں کے اندر اندر یہ پوری جو صورتحال ہے وہ کنٹرول ہو جائے گی۔ اس کے اندر یہ بھی چیز ہے کہ فرض کریں ان کے جو مقامی سہولت کار ہے، پھر ان سہولت کاروں کو بھی مقامی لوگ جانتے ہیں کہ یہ لوگ کہاں پہ آتے ہیں، کہاں پہ ٹھہرتے ہیں، کون لوگ ان کو ٹھہراتے ہیں، تو پھر مقامی لوگوں کے لیے ان لوگوں سے نمٹنا بھی اتنا مشکل نہیں ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ مقامی لوگوں کو آگے جانے نہیں دیتے، ان کو آپ اجازت نہیں دیتے، خود آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، تو پھر یہ صورتحال تو اس طرح کنٹرول نہیں ہوگی۔ میرے خیال میں اس صورتحال کو جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا حالیہ ایک اجلاس ہوا تھا، اور اس کے اندر بھی اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے عزم کا اظہار کیا گیا تھا، تو پھر اس کے لیے عملی طور پہ بڑھنا پڑے گا۔ دیکھیں آپ اگر اس کے لیے خیبر پختونخوا کی پولیس، سی ٹی ڈی اور ان لوگوں کو ان پہ الزام عائد کریں گے اور آپ کہیں گے کہ یہ ان کی ناکامی ہے، تو یہ ان کی ناکامی نہیں ہے۔ یہی خیبر پختونخوا کی پولیس اور یہی سی ٹی ڈی کے لوگ تھے جو پچھلے 4 سال کے دوران انہوں نے پوری صورتحال کو کنٹرول کر لیا تھا۔ یہاں پہ کوئی دہشت گردی نہیں تھی، یہاں پہ صورتحال بالکل پرامن تھی، لیکن ابھی پی ڈی ایم کی حکومت آنے کے بعد حالات خراب ہو گئی۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ بارڈر کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہوئے۔ اگر اس وقت بارڈر کو کنٹرول کیا گیا تھا تو ابھی کنٹرول کیوں نہیں ہو سکا؟ اگر اس وقت صورتحال بہتر ہوئی تھی، آپ کے اس ریجن کے اندر ٹورسٹ آ رہے تھے، بیرونی دنیا سے ٹورسٹ آ رہے تھے، عالمی جو مختلف قسم کے ادارے ہیں انہوں نے آپ کے ملک کو ایک بہترین ٹورسٹ ڈیسٹینیشن قرار دیا تھا، اور ٹورزم کی مد میں آپ کے پاس پیسہ آ رہا تھا، تو آپ لوگوں نے ان ساری چیزوں کو کیوں ہاتھ سے جانے دیا؟ دیکھیں یہ آپ لوگوں کی میرے خیال میں یہ ہم سب کی ناکامی ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ اگر اس صورتحال کو پوری طور پہ کنٹرول نہ کیا گیا، افغان طالبان کے ساتھ آپ لوگ نہ بیٹھے اور ان کے ساتھ اس پوری صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی نہیں بنائی، اور یہ دہشت گردی اگر دوبارہ اس ریجن کے اندر آ گئی تو اس سے پاکستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچ جائے گا۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ کافی ہم جیسے لوگوں کی طرف سے آواز اٹھانے کے بعد آخر کار کم از کم بلاول بھٹو نے افغانستان کے ایکٹنگ وزیر خارجہ کو فون کیا۔ یہ ایک بڑی کامیابی ہے اور یہ ایک بڑی اچھی پوزیٹیو ڈیولپمنٹ ہے۔ دیکھیے اس صورتحال کو کنٹرول کرنا ہے تو آپ کو انگیجمنٹ بڑھانے پڑیں گے افغان طالبان کے ساتھ۔ اس وقت افغانستان کے اندر آپ کی ایک قسم کی دوست حکومت ہے اور وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کر معاملات حل کرنا چاہتے ہیں۔ آلریڈی رشیا، چائنا افغانستان کے اندر آ گئی ہے، تو اگر افغانستان کے اندر دوبارہ حالات خراب ہوں گے، اس ریجن کے اندر حالات خراب ہوں گے، تو پھر روس اور چائنا کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات جو ہے اس پہ بھی اثر پڑیں گے۔ اسی وجہ سے یہ بڑے سینئر نیچر کی سچویشن ہے اور اس کو سیریس لینا پڑے گا۔ امریکہ میرے خیال میں
امریکہ سے زیادہ اہم اس وقت آپ کے لیے چائنا اور روس ہے جو اس ریجن کے اندر موجود ہے. تو اگر آپ اس ریجن کے اندر ان طاقتوں کو پرست کرے، ان کے ساتھ تعلقات خراب ہو جائے وہ آپ سے ایک قسم کے مایوس ہو جائے یا کچھ اور ہو جائے تو اس سے ہمیں نقصان پہنچے گا. تو میرے خیال میں یہ ٹائم ہے کہ اس پوری صورتحال کو سیریس لیا جائے اور اس کے لیے عملی اقدامات کیے جائے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.